اگر لوگ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے خلاف بدزبانی کرتے ہیں تو ہم کیا پھر بھی ان کو تبلیغ کر سکتے ہیں؟ بدزبانی کے جواب میں بدزبانی نہیں کرنی چاہیے. جزاک اللہ سر. ایک دفعہ صرف حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے زمانے کا واقعہ ہے کہ صاحبزادہ صاحب عبداللطیف صاحب شہید کے زمانے بیٹھے ہوئے خدمت میں تو کسی نے آ کے بدتمیزی سی بات کی تو ان کو بہت جوش آ گیا. تو حضرت مسیح علیہ السلام نے فرمایا دیکھیں بدزبانی کے جواب میں جوش نہیں دکھانا چاہیے. اس نے کہا شہید صاحب نے جواب دیا کہ آپ تو اپنے آقا کی بدزبانی برداشت نہیں کر سکتے, ہم کیسے کریں اپنے آقا کی بدزبانی.